نال موجود ہیں جناب یوتھ ونگ دے نائب صدر شاہ نواز صاحب. اصل انہوں کو پوچھنے ہیں کہ آج دے بجٹ دے حوالے نال کیا دن اور سرکستان ڈیموکریٹ پارٹی دا اگا صوبے واسطے کیا مطلب انہوں دا کیا ارادہ اور کیا کرنا چاہتے پے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب تو پہلے تو شکریہ جناب ڈاہ صاحب دا، نعیم صاحب دا، نسیم صاحب دا، سارے دوستوں دا. اندر بعد سر عرض یہ کہ ہوں حکومت نے اپنا بجٹ دیتے جرا سارے جے کو جنوبی پنجاب آ جان مذاق کے دن 1.5 ارب رکھے سیکٹریٹ کا. پچھلے سال انہیں 35% سارا بجٹ رکھا ہے جنوبی پنجاب کا. میرے کو سو سارے خطے سرحقی خطے جی کو جنوبی پنجاب آدھے کتنی پرسنٹ لگے کہ نویں شہ بنی ہے نشتا ٹو کا سنگے بنیاد رکھے کونی بنیا مظفر گڑھ تو ایم ایم روڈ ہے مظفر گڑھ تو لے رحیمیر خان محمد ترنا محمد پناہ تک قاتل روڈ ہے وہ بھی حالی تک کونی بنی. اندر بعد راجن پور انڈس ہائی وے ہے جہی کہ کشمور تو شروع تھی اور ڈیرا اسماعیل خان تک وی وہ بھی قاتل روڈ ہے. اتنی ہیوی ٹریفک ہے سارا کے پی کے اتوں تو اتوں وی اسلام آباد گلگت بلتستان سارا انڈس ہائی وے ایم ایم روڈ مظفر گڑھ میاں والے روڈ تو کوئی بھی پروجیکٹ انہیں کون دیتا پی ٹی آئی نے. میں خود 10 سال پی ٹی آئی چلایا جہاں ویلے اصا عمران خان جتوا دیتا ہے. ہوں عمران خان کی ذمہ داری نواں پاکستان بڑھاوے سارا سوڑی کا وعدہ ہی صوبے کا وعدہ ہی سارا صوبہ بڑھاوے. اچھا شاہ نواز بھائی پہلے انہوں نے بڑے انہوں نے ایک نعرہ لایا تبدیلی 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 اور تساں اپنے کیونکہ اج تساں نوجوانوں کو تساں لیڈ کریں دے پے سرائکی وسیب دے نوجوانوں کو تساں کیا پیغام دے سو کہ وہ کتھاں گئی تبدیلی اور تبدیلی تو بعد اج سارے نال بجٹ دے اوتے ایڈی وڈی سارے سرائکی وسیب واسطے زیادتی کیتی گئی تساں کیا آکھسو؟ ان دے واسطے سر ایک گال اے کہ سب تو پہلے عمران خان نے تبدیلی دا نعرہ ماریا ہی وہ تو سارے کو نظر تھی بھائی کتنا تبدیلی ہے. وہ لوگ ہیں وہ چہرے ہیں سارے کرپٹ لوگ بیٹھے ہیں وہ جہانگیر ترین بیٹھے وہ قریشی صاحبان تو فلاں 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 بیٹھے ہیں کوئی تبدیلی کہنے. میں نوجوان صرف یہ ارداس کرے سا کہ دیکھو نواں پاکستان جانے عمران خان جانے ہوں اپنا نواں صوبہ بڑھاؤ یہ تھوڑے سارے نسلیں بقا واسطے لازمی ہے. جڑے ویلے ایک پنجاب ہے پیا ول دوجے پنجاب کیوں بڑھایا ونجے؟ دیکھو نا انڈین پنجاب جو ہریانہ بنے اتر پردیش بنے یا انہیں دا پنجاب بنے سارے پنجاب پوٹوہار بنے سرکستان بڑے پنجاب کیوں بنے؟ جلے اصا نہ جنوبی ہیں نہ اصا پنجابی ہیں سیدھی جی گال ہے. ایک خطے کی شناخت سرکی ہے گو کہ اتنا اگر پنجابی بھی رہتے ہیں راجپوت بھی رہتے ہیں اردو بھی رہتے ہیں سارے سارے نوجوانوں کو شاہنواز بھائی ٹائم نوجوانوں کو کیا کرنا چاہیے؟ نوجوانوں کو ہوں اپنے وسیب نال کھڑنا چاہیے سرکستان ڈیموکریٹک پارٹی شامل ہونا چاہیے اور اپنے وسیب کے حقوق کی جنگ لڑنی چاہیے کیونکہ نوجوان ہی اس وقت ہیں کہ جہرے اپنے گھر والے کو اپنے وسیب والے کو جگا سکتے ہیں ٹائم لے سکتے ہیں اور ساکوں اپنے وسیب واسطے. شاہنواز بھائی اگر چیئرمین پاکستان ڈیموکریٹ پارٹی اگر رانا فراز احمد نون صاحب اگر اے آرڈر دیوین کہ اساں لاہور در ونے تو تساں کیا کرے سو؟ انشاءاللہ اساں لبیک آکھسوں اور سارے الحمدللہ پورے پاکستان دی ہر یونیورسٹی دے سرائکی سٹوڈنٹ کونسلز ہیں سرائکی سٹوڈنٹ فیڈریشنز ہیں جڑے کہ فل سپورٹ کرے سو اپنے صوبے واسطے. رانا فراز نون صاحب دی کال تے حاضر تھی سوں فرزند سرائکستان جتھا سکھ سرے سن انشاءاللہ اپنی جان من ہر چیز دے سوں. ساڈا وسیب جب تک ساکو صوبہ نہیں ملدا اسا آرام نال نہیں بہندے. اگر میرے حق دے اسا ڈاج قربانی نال سارا صوبہ بن دے تے اسا حاضر ہیں. جی بہت شکریہ جناب شاہ نواز جنگلہ صاحب.